بے پاؤں کہ کوئی جاٹ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے۔ دوبارہ سنا، چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاٹ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے۔ شہباز شریف اور چہری پلازا ذرا ایک خبردار کرنا چاہتا ہوں، اگر میں گورنمنٹ سے باہر نکل گیا میں آپ کے لیے زیادہ خطرناک ہوں۔ ابھی تک تو میں چپ کر کے یا آفس میں بیٹھا ہوتا ہوں اور تماشے دیکھ رہا ہوتا ہوں، میں اگر سڑکوں پہ نکلا ہے نا تو آپ کے لیے چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ اس کرسی پہ میرا لیڈر ایک بار پھر آئے گا، انشاءاللہ اس کرسی پہ عمران خان صاحب پھر آئے گا، عوام کی طاقت سے آئے گا، دو تہائی سے آئے گا۔ برداشت کریں، تھوڑا صبر کریں۔